آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو نعیم کلینک چینل۔ نعیم کلینک چینل کی جانب سے خوش آمدید ناظرین۔ آج میں آپ کے سامنے براہ راست ایک لائیو ویڈیو بنا رہا ہوں۔ ویڈیو میں آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں، عام ہے، اس کو مینگو بولتے ہیں۔ مینگو کے بہت ہی زبردست فائدے ہیں۔ مینگو سے آپ نے مردانہ طاقت پیدا کرنی ہے، ٹائمنگ بڑھانی ہے، نفس میں سختی پیدا کرنی ہے۔ کرنا کچھ یوں ہے کہ آپ نے، ابھی یہ سیزن ہے مینگو کا، مینگو آپ نے لینے، اس طریقے کے کچے مینگو لے لیں، اس کا مربع بنا کر استعمال کرنا ہے۔ مربع کیسے بنتا ہے؟ کچے آم لے لیں، ان کو آپ کاٹ کر ابالیں پانی میں، بالکل جو نرم ہو جائیں۔ چینی کا آپ نے شیرہ بنا لینا ہے، چینی کے شیرہ میں اس کو ڈال دینا ہے۔ لیجیے، یہ آپ کا آم کا مربع تیار ہے، مردانہ طاقت کو بڑھانے کے لیے، ٹائمر کو بڑھانے کے لیے۔ صبح، دوپہر، شام کھانے کے ساتھ آپ کم از کم اس کے 4 سے 5 قطریاں لازمی کھائیں، مینگو کا مربع استعمال کریں۔ انشاءاللہ میں کہتا ہوں کہ چند دن استعمال سے بہت ہی زیادہ ٹائمنگ بڑھ جائے گی، مردانہ قوت میں اضافہ ہوگا، سست انتظار کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ فروٹ سے آپ نے مردانہ طاقت پیدا کرنی ہے، یہ آپ کو میں نے دکھا دیا مینگو۔ مینگو سے آپ نے اپنے آپ کو کیسے طاقتور بنانا ہے۔ جگر میدا کی صلاح کرتا ہے، قبض نہیں پیدا ہونے دیتا، میدا کو بہت زیادہ طاقت دے گا انشاءاللہ۔ شکریہ۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند بھی آئے گی، اور آپ ہماری ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ اور لوگوں کو فائدہ مل سکے۔ اسی کے ساتھ شاہد اقبال کو اجازت دیجیے۔ شکریہ، فی امان اللہ، السلام علیکم۔ آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں، تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ